बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों मैं हूं आतिफ मजीद और मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं मोहम्मद उसामा अली साहब। मोहम्मद उसामा अली साहब की प्रेडिक्शन आप देखते रहते हैं। उसामा साहब ने जो लास्ट प्रेडिक्शन की थी उसमें यही था कि इमरान खान की गिरफ़्तारी 6 से पहले हो जाएगी। हमने देखा कि इमरान खान की गिरफ़्तारी भी 5 तारीख को हो चुकी थी। साथ साथ इन्होंने ये भी कहा था कि जो हुकूमत है 10 से पहले तहरील हो जाएगी। और असल जो बात जिस पे मैं आना चाह रहा हूँ कि उसामा साहब ने कहा था कि 18 अगस्त के बाद सितारों की पोजीशन चेंज हो रही है और 19 का डेट दी थी। 19 से लेके 27 तक इमरान खान के लिए बड़े इंपॉर्टेंट हैं। 19 से लेके 27 तक क्या होना था, क्या कामयाबियाँ मिलेंगी, नाकामियाँ होंगी, अब बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल है आपका? अल्हम्दुलिल्लाह सर। उसमें ये है कि जनाब के जो 9-10 पहले मैंने दी थी कि अगर 9-10 को ना हुए तो 18 को होंगे, 18 को ना हुए तो ये बात लंबी जाएगी। अब जो 18 के बाद आप मुझसे अगर कहें कि डेट तो 1927 तो वो तारीख़ नहीं दी जा सकती खान साहब की रिहाई की। कैद का दौरानिया जो है, जो मैक्सिमम जैसे कहते हैं ना कि जो सर पे मंडला रहा है, 3 अक्टूबर से पहले कोई अच्छी बात नहीं है। एक ही अच्छी बात है, वो ये है कि फ़ौरन मदद आएगी अगस्त के आखिरी तारीख़ों से ले कर सितंबर के पहले हफ्ते के दौरान। ये कल को क्लिप कहीं आपके काम आ जाएगा, इसको नोट कर लें। अगस्त की आखिरी तारीख़ें और सितंबर के पहले हफ्ते के दौरान कहीं से बैरूनी मदद, वो किसी मुल्क, हुकूमत या बाहर के ओवरसीज़ वट कोई ऐसी इनकी रेस्क्यू शिप आती नज़र आती है। रेस्क्यू कर पाएगी या नहीं कर पाएगी ये एक अलग बात है। मदद आना और हो जाने में फ़र्क है। कोई अटैम्प्ट होगी इनके लिए, इन मतलब आखिरी उसमें जो 19 से 27 की बात है। 19 से 27 में जो पोजीशन थी वो ये थी कि अगर ये 18 का जो चेंज है खान साहब को फ़ाइट कर पाता और सपोर्ट देता तो खान साहब के ये चांसेस थे कि यही 2-4 दिनों में 18-19 को मतलब अगर कोई पेशी होती तो रिलीज़ हो जाते। लेकिन इसका मतलब ये है कि कोई पेशरफ्त नहीं हुई, तो इसका मतलब ये है कि जो 6 अगस्त से 3 अक्टूबर की जो हेडिंग एक मेजर जो साया चल रहा है उसका समझ लें असरात जो प्लैनेट्स के वो कायम है और ख़ान साहब उसको सर्वाइव नहीं कर पाए। तो इसलिए इस पे कोई जल्दी जैसे ख़ान साहब इस चक्कर से या कैद से निकलते नहीं लग रहे। एक और बात जिसको कहते हैं कि आप जिसको कोई भी नहीं जिक्र कर रहा, मैं नहीं समझता, वो मुझे लग रहा है मेरी रीडिंग में आ रहा है। अल्लाह बेहतर जानता है, आपको पता है रीडिंग्स इट्स ऑल अबाउट एक फोरकास्ट है। ये 100% ठीक भी हो सकती है, 100% गलत भी हो सकती है। इसमें हम ये नहीं कह सकते कि ये कोई हरफ आखिर है। लेकिन अगर आप एस्ट्रोलॉजिकल कैलकुलेशन की बात करें तो ख़ान साहब का मुझे अगस्त और सितंबर में बैरूनी मुल्क सफ़र लगता है। वो अब बच्चों को मिलने चले जाएं, वो पक्के चले जाएं, वो कच्चे चले जाएं, वो घूमने चले जाएं, आई डोंट नो। बैरून मुल्क सफ़र के जो चांसेस अगस्त और सितंबर में है। अब इस बात में आए कि ख़ान साहब की जो बैरून मुल्क से मदद है वो आखिरी डेटों की होगी, अगस्त से सितंबर के पहले हफ्ते के दौरान मतलब ये पहले 10 दिन उसके और ये आखिरी कोई वो देखें रेस्क्यू शिप आ जाए तो आ जाए। उसके बाद जो अगस्त और सितंबर की हेडिंग समझ लें इसको कि ख़ान साहब के करीबी सर्कल में एक चाल चलती नज़र आ रही है। मतलब ये चाल प्लैनेट्स बता रहे हैं, ये कोई ख़बर शबर तो आपको पता है कि हमारे इस तरह के कोई वो नहीं है मतलब मामला कि हमने एस्ट्रोलॉजी की लैंग्वेज में बात करनी है तो एक चाल चलती नज़र आ रही है। तीसरी उसमें जो चीज़ नज़र आ रही है सितंबर में, थोड़ा चाल का एलैबोरेट कर दें। इसमें यह है कि इसमें इनके करीबी लोग कोई चाल चलते नज़र आ रहे हैं। वो जैसे कहते हैं ना कोई ऐसी खुफिया इनके ख़िलाफ़ अगेंस्ट इनके कोई प्लानिंग हो रही है इस अगस्त में और सितंबर में। वो भी आपके सामने खुल के आ जाएगी सितंबर तक। वो शायद सितंबर के मिड नहीं तो आखिर में आप लोगों को पता चले जो चाल इनके ख़िलाफ़ खेली जा रही है ख़ान साहब के। अच्छा, उसके बाद आ जाएं कि जो बुशरा बीबी की मुलाकात वो करके आई। पहली मुलाकात में आपको याद होगा कि उन्होंने बाहर आके ख़बर दी कि सब ओके है। दूसरी मुलाकात में वो कह रही हैं जान को ख़तरा है। ये जान को ख़तरा की प्रेडिक्शन हम अपने प्रोग्रामों में सदक़ात की जो मुहिम चलवाई थी, आपके प्रोग्राम में भी सदक़े के लिए हमने बड़ा लोगों को इंसिस्ट किया कि सदक़ात दें, वो इसीलिए था। उस सदक़ात वाली बात को बुशरा बीबी के अब के बयान ने उसको भी इंडोर्स कर दिया। अब ये है कि जो एक और बड़ी मतलब जिसको कह लें कि जो फीलिंग आ रही है
آپ لوگوں کو یاد ہوگا، آپ 3 ماہ مجھ سے مئی جون جولائی میں ڈفرینٹ موقعوں پہ بشریٰ بی بی کی متعلق بھی سوال کیے، اور آپ کو پتہ میں ہمیشہ کہتا تھا کہ یہ فیملی میٹرز میں نہیں، یہ میاں بیوی کی ہلکی پھلکی ہوتی ہے معاملات، یہ وہ سارے. اس میں جو ہے کہ ستمبر کے جو پلانٹ پوزیشن ہے وہ بتاتی ہیں کہ جیسے اس میں اب 2 باتیں اس میں آ رہی ہیں. یہ اب اللہ بہتر جانتا ہے، میں ایک اندازہ ہی لگا سکتا ہوں کہ بشریٰ بی بی ہو سکتا ہے کہ ان کی کوئی ایسی بات سامنے آئے جس سے یہ محسوس ہو کہ انہوں نے خان صاحب کو دھوکہ دیا. وہ ستمبر میں ہوگی. یہ اب کے بعد چلیں، یہ جیسے ہم بیٹھے ہیں اس کے بعد یہ اگست کا آخر اور ستمبر کے اندر کہیں اس پیریڈ میں وہ بھی ممکن ہے. میں کبھی بھی پرسنل میں نہیں جاتا، لیکن ہم نے پلانٹری میں بتانا ہماری جیسے کہتے ہیں ایک وہ ہے، کیونکہ ظاہری بات ہے ان کے فالورز ہیں تو ان کی تو جو بھی بھابھی بن جائے ان کے لیے تو وہ ایک جیسے کہتے ہیں باعث عزت ہی ہیں. لیکن جو خان صاحب کا دشمن ہو جائے وہ ان کا دشمن ہے. مثال جیسے کہتے ہیں دوست کا دوست. بشریٰ بی بی کا سر آپ کہہ رہے ہیں کہ کوئی ایسا خان کے لیے دھوکہ یا کوئی چال نظر آ جائے گی خان کے لیے جو ان کے خلاف چلی گئی؟ ہاں، وہ ایسے ہے پلانٹس میں جب یہ اس طرح کی کوئی سچویشن ہوتی ہے تو وہ انڈیکیٹ کر رہے ہیں کہ جس میں اب اس میں 2 باتیں اور ہوتی ہیں. اس میں پارٹنر شاہ محمود بھی ہو سکتا ہے. ایسٹرولوجی کی لینگویج میں پارٹنرشپ کے گھر کو، بلکہ یہ میں تھوڑا سا آج اس کو بھی کھول دوں آپ کے پروگرام میں، وہ پارٹنرشپ کا ہاؤس ہے ایکچولی، جس کو یہ میرج سے بھی لیتے ہیں. یہ شراکت داری کا گھر ہے، جو 7واں گھر جس کو کہتے ہیں نا، ٹھیک ہے، جو 7th ہاؤس ہے یہ شراکت داری کا گھر ہے. اس کو لیکن لینے والے پہلا پارٹنر، کیونکہ آپ کی بیوی ہوتی ہے لائف پارٹنر، اس میں زیادہ کنسیڈر کرتے ہیں اور باقی پارٹنرز میں نہیں کرتے. اب یہ پاسبلٹی ہے کہ یہ بات صرف بشریٰ بی بی تک کی محدود نہ ہو، یہ شاہ محمود صاحب سے بھی ریلیٹ کر سکتی ہے. حالانکہ آج تک میں نے کسی پروگرام میں آپ لوگ پوچھتے رہے ہیں دھوکہ دیں گے، میں کہا نہیں، کیونکہ ان دونوں کی انڈرسٹینڈنگ بہت اچھی ہے، کمپیٹیبلٹی ٹریٹ بہت اچھی ہے، سب بہت اچھا ہے. لیکن اور آج تک میں ڈینائی کرتا رہا ہوں، لیکن اب جب میں یہ دیکھ رہا ہوں ستمبر کو، اور اس میں تو جو پارٹنر کی طرف سے ڈچ ہے وہ دونوں سے پاسبل ہو سکتا ہے. وہ پارٹنر کائنڈ آف یہ بھی ہو سکتے ہیں، وہ پارٹنر اسپاؤس بھی ہو سکتی ہے. اب لیکن بات اس پہ آ جائیں کہ یہ جو اوور آل جو اس کا کرکس ہے وہ یہ ہے کہ اب بشریٰ بی بی نے پہلے جس دن گئی تو اس دن انہوں نے کہا سب اوکے ہے. حالانکہ پلانٹ پوزیشن میں آپ کو جس دن گرفتار ہوئے اس دن سے بتا رہا ہوں، نیند ٹھیک نہیں ہے، ویکنس ہے، کھانا صحیح نہیں ہے اور بے چینی ہے، اور اس کے بعد ان کی جو پور لائف سٹائل ہے وہ دیکھیں. ڈیالہ کی آپ لوگوں نے سوال کیا تھا شفٹ ہو جائیں گے کسی پروگرام میں نے کہا تھا نہیں، یہ کنجنکشن دیتا ہی پور لائف سٹائل ہے، کیسے چلے جائیں گے ڈیالہ ایک کلاس میں، تو وہ بھی نہیں ہوا. اسی طریقے سے جیسے جیسے یہ باتیں دیکھیں، ہمارا کام عاطف بھائی یہ نہیں ہے کہ ہم کوئی اوپینین میکنگ کریں. ہمارا کام ہے اچھا لگے کسی کو، برا لگے، دل آزاری ہو نہ ہو، اپنے جو ریڈنگز ہیں ان کو بیان کر دینا. اب کئی اس پہ کمنٹ آنے شروع ہو جائیں گے، خان صاحب کبھی نہیں باہر جائیں گے. یہ بھائی نہ جائیں، اللہ نہ کرے جائیں. ہم یہ تو نہیں ہمارے کہے سے جانے لگے ہیں. ہم تو صرف جو انڈیکیشنز ہیں اپنی لینگویج میں، آپ اس کو بطور ایک علم کنسیڈر کریں اور دیکھیں کہ یہ ہوتا ہے یا نہیں ہوتا. بالکل سر، میں یہی آپ کو روکوں گا. آپ نے بات کی کہ ستمبر کا جو پہلا ہفتہ ہے عمران خان صاحب کے لیے خوشخبری ایک طرح سے ہوگی یا اچھا ہوگا. اب یہ اچھا ہوگا کیا؟ یہ اچھا اس لیے ستاروں کی چال بدل گئی، قریبی لوگوں کا پتہ چل جائے گا، بشریٰ بی بی کی چیزیں سامنے آ جائیں گی، شاہ محمود کی سامنے آ جائیں گی، باہر چلے جائیں گے. اس کو کنکلوڈ کریں تو اچھا ورڈ میں نے نہیں استعمال کیے ان سینس. میں نے آپ کو یہ کہا کہ غیبی مدد کہہ رہا ہوں، سوری، کیونکہ لوگوں نے غیبی مدد کہہ کہ بیرون ملک سے مدد آتی نظر آتی ہے. بس کامیاب ہوگی یا نہیں، کامیاب ہوتی نظر آتی تو میں خوشخبری کہتا اس کو. بالکل ٹھیک ہے. اٹیمپٹ ہوگی کسی ملک کی سطح پہ یا بیرون ملک پاکستانیوں کی طرف سے، وٹ ایور، یہ اٹیمپٹ ہوگی. کامیاب ہوگی یا نہیں ہوگی یہ نہیں ہے، کیونکہ اوور آل جو 3 اکتوبر تک ہے اس میں آپ لوگوں کی ایک بڑی ناظرین کو آپ کے کھل کے بتا دوں کہ کوئی بہت اچھی نیوز کے انتظار میں نہ رہیں. خان صاحب کا سروائیول ہی سب سے اچھی گڈ نیوز ہے. آپ کو جب پتہ چلتا رہے کہ آج صبح ہوئی، خان صاحب اوکے ہیں،
تو اس سے بڑی اچھی خبر کوئی نہیں ہے. یہ بھول جائیں کہ وہ کدھر ہے اور کدھر نہیں ہے. بس میری طرف سے یہی ریڈنگ ہے. بالکل ٹھیک ہے. ناظرین آپ نے باتیں سن لی اسامہ صاحب کی, اب آپ اس پہ خود فیصلہ کر سکتے ہیں. یہ وقت بتائے گا آنے والے وقت میں کیا ہونا ہے کیا نہیں ہونا, یہ تو رب جانتا ہے. یہ کیلکولیشن کا عمل ہے, یہ صحیح بھی ہو سکتا ہے غلط بھی ہو سکتا ہے. اسامہ صاحب نے جو ساری کیلکولیشن کی وہ آپ کے سامنے ہے. فی الحال عاطف مجید اور محمد اسامہ صاحب کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد. پائندہ باد.